اس کے جلوے کی جھلک ہے یہ اجالا کیا ہے ہر طرف دیدائے حیرت زدا تڑپتا کیا ہے ہر طرف دیدائے مانگ من مانتی مانگ مراد دے گا مانگ من مانتی مانگ مراد دے گا نایا نا ہے نا منگتا سے یہ کہنا کیا ہے ہم ہیں ان کے وہ تیرے ہیں تو ہوئے ہم تیرے ہم ہیں ان کے وہ تیرے ہیں تو ہوئے ہم تیرے اس سے بڑھ کر تیری سمت اور وسیلہ کیا ہے ان کی امت میں بنایا انہیں رحمت بھیجا یوں نہ فرما کہ تیرا رحم میں دعویٰ کیا ہے اے صدقہ پیارے کی آیا پیارے کی آیا مجھ سے سا بخش بے پوچھے لجائے کو لجانا کیا ہے بخش بے پوچھے لجائے میں گناہگار وہ میرے شافع اتنی نسبت مجھے کیا کم ہے تو سمجھا کیا ہے بے بسی ہو جو مجھے پرسش آمال کے وقت دوستو کیا کہوں اس وقت تمنا کیا ہے کاش فریاد میری سن کے یہ فرمائے حضور ہاں کوئی دیکھو یہ کیا شور ہے غوغا کیا ہے کون آفت زدہ ہے کس پہ بلا ٹوٹی ہے کس مصیبت میں گرفتار ہے صدمہ کیا ہے سے کہتا ہے کہ للہ خبر لیجیے میری کیوں ہے بیتاب یہ بے چین کا رونا کیا ہے اس کی بے چین سے ہے خاطر اقدس بے ملال بے کسی کیسی ہے پوچھو کوئی گزرا کیا ہے ملائکہ معروض کے ایک مجرم ہے اس سے پرسش ہے بتا تو نے کیا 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 ہے سامنا قہر کا گیا
دفتر اعمال گئے پیش، ڈر رہا ہے کہ خدا حکم سناتا کیا ہے، آپ سے کرتا ہے فریاد کہ یا شاہ رسول، بندہ بے کس ہے شاہ رحم میں وقفہ کیا ہے، اب کوئی دم میں گرفتار بنا ہوتا ہوں، آپ آ جائیں تو کیا خوف ہے کھٹکا کیا ہے، آپ آ جائیں تو کیا خوف ہے کھٹکا کیا ہے، تو سن کے یہ عرض میری بحر کرم جوش میں آئے، اور یوں ملائکو ہو ارشاد ٹھہرنا کیا ہے، کس کو تم مورد آفات کیا چاہتے ہو، ہم بھی تو آ کے ذرا دیکھیں تماشا کیا ہے، ہم بھی تو آ کے ذرا دیکھیں تماشا کیا ہے، تو ان کی آواز پہ کر اٹھوں میں بے ساختہ شور، اور تڑپ کر یہ کہوں اب مجھے پرواہ کیا ہے، تقاضا کیا ہے، بندہ آزاد شدہ ہے یہ ہمارے در کا، کیسا لیتے ہو حساب اس پہ تمہارا کیا ہے، تو چھوڑ کر مجھ کو فرشتے کہیں محبوب غلام، آپ حاکم ہم محکوم، چھوڑ کر مجھ کو فرشتے کہیں محکوم غلام، حکم والا کی نہ تامین ہو زہرا کیا ہے، تو یہ سما دیکھ کے محشر میں اٹھے شور کے واہ، چشم بدور وہ کیا شان ہے رتبہ کیا ہے، صدقے اس رحم کے اس سایہ دامن پہ نثار، اپنے بندے کو مصیبت سے بچایا کیا ہے، ہے رضا جا
کیا